بلا کسی تمہید کے چار مصرے پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت. کرنے والا ہوں ذکر حیدر میں. چوتھا مصرہ بطور کرنے والا ہوں ذکر حیدر میں. کرنے والا ہوں ذکر حیدر میں. جس کو تکلیف ہو وہ گھر جائے. کرنے والا ہوں ذکر حیدر میں. جس کو تکلیف ہو وہ گھر جائے. گھر بھی جا کر سکون ملے نہ گے. گھر بھی جا کے سکون ملے نہ گے. آخری ہے علاج مر جائے. آخری ہے علاج مر جائے. حضرات طبیعت تھوڑا اتھل پتھل کر رہی ہے. اچھی ہے لہذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر میری آواز مکمل طور پہ نہ پہنچ پائے تو آپ مکمل طور پہ اپنی آواز پہنچاتے رہیں. ایک صلوات پڑھو محمد والے. پیش کرتا ہوں بطور خاص ارم بھائی. علی کے ذکر میں فکر و شعور بولتا ہے. بطور خاص سماعت کریں گے. علی کے ذکر میں فکر و شعور بولتا ہے. زبان نہیں یہاں قلب طہور بولتا ہے. زبان نہیں یہاں قلب طہور بولتا ہے. کوئی بھی بولے نہ بولے یقین ہے مجھ کو. کوئی بھی بولے نہ بولے یقین ہے مجھ کو. حلال زیادہ اگر ہے ضرور بولے. حلال زیادہ اگر ہے ضرور بولتا ہے. کوئی بھی بولے نہ بولے یقین ہے مجھ کو. حلال زیادہ اگر ہے ضرور بولتا ہے. ایک بار آواز بلند مل جل کر نعرہ صلوات. آج کی مناسبت سے چار مصرے اور دیکھو. جس گھڑی خیبر شکست اللہ کے گھر آ گیا. اللہ کے گھر آ گیا. بطور خاص جس گھڑی خیبر شکست اللہ کے گھر آ گیا. اللہ کے گھر آ گیا. خود بخود حیدر رضا دیوار میں در آ گیا. دیوار میں در آ زمین.
جانشین مصطفیٰ نفس پیمبر آ گیا، دیکھو تو وہی آئے وہ جس کی ضرورت تھی، دیکھو تو وہی آئے آغوش محمد میں، اللہ کے ولی آئے آغوش محمد میں، اللہ وہ جس کی ضرورت تھی دیکھو تو وہی آئے آغوش محمد میں، اللہ کے ولی آئے دیوار حرم کیوں مشیت ہے کعبے میں علی آئے، مرضی مشیت کعبے میں علی آئے، ذرا ایک مطلب چند شعر ملاحظہ کر لیں، دیکھیں شاید کسی لائق ہو۔ ایک باوز بلند نعرہ سنو، مطلب نہ جانے دیکھ لو کتنے دلوں کو ہے جلا بیٹھے، نہ جانے دیکھ لو کتنے دلوں کو ہے جلا بیٹھے، نہ جانے دیکھ لو کتنے دلوں کو ہے جلا بیٹھے، علی کے نام کی جب بھی کہیں محفل سجا بیٹھے، نام کی جب بھی کہیں محفل سجا بیٹھے، یوں ہی دم گھٹ رہا تھا شیخ کا اس پر ستم ہائے، یوں ہی دم گھٹ رہا تھا شیخ کا اس پر ستم ہائے، اٹھے کچھ نوجوان اور نعرے حیدر لگا بیٹھے، اٹھے کچھ نوجوان اور نعرے ہیں دے لگا بیٹھے، نہیں ڈرتے کسی کے باپ سے ہم تو غدیری ہیں، نہیں ڈرتے کسی کے باپ سے ہم تو غدیری ہیں، منافق کے کلیجے یا علی کہہ کے ہلا بیٹھے، کلیجے